बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अब तुम ऐसा करो कि साहब की गाड़ी लेकर घर आ जाओ। ये कहकर उसने गाड़ी का गियर लगाया और चल दी। स्टूडियो पहुंचने से ज़रा पहले मैंने ज़ारा से कहा, मुझे यहीं उतार दो, मैं पैदल आता हूँ। अगर आपको मेरे साथ देख लिया गया तो क्या क़यामत आ जाएगी? वो हंसते हुए बोली। समझा करो, ये कहकर मैंने दोबारा कहा, गाड़ी रोक दो। उसने गाड़ी रोक दी और मैं पैदल ही स्टूडियो चला गया। इस रात स्टूडियो में खासी रौनक थी। इतने दिनों में अजनबियत ख़त्म हो चुकी थी। मैं कई सारे लोगों से मिलता हुआ एक ऐसे सेट पर जा पहुंचा जहां हुमा की शूटिंग चल रही थी। शायद कोई गाना फिल्माया जा रहा था, क्योंकि वो डांस डायरेक्टर के साथ डांस की रिहर्सल कर रही थी। वहीं अचानक मेरी नज़र नदीम पर पड़ी। वो मेरी तरफ देखकर हंस रहा था। अरे तुम कैसे? तुम्हें तो आराम करना चाहिए था। यहाँ कैसे विराजमान हो? मैंने हुमा की तरफ देखते हुए कहा, जो मेरी तरफ देख रही थी। आप बेफिक्र हो जाएं, अब ये हुमा मेरी ड्यूटी में है। इस खबीस को इस कदर ऐसा नहीं कहते। अगर कोई कमीनापन दिखाए तो इसका मतलब ये नहीं कि इसका जवाब इसी तरह दिया जाए। और बहुत सारे तरीके होते हैं भाई, आप इस दुनिया की ज़ुबान नहीं समझते जहाँ कुछ और तरह से बात की जाती है। जगह या दुनिया कोई भी हो, लेकिन तुम तो तुम हो ना। तुम बुरे क्यों नहीं बनते? वह वक्त बहुत पड़ा है। तुम ख्वाह ख्वाह अपना दिमाग ख़राब ना करो। आओ चलते हैं ज़रा खुली हवा में, मैंने उसे साथ लेते हुए कहा। अभी हमने चंद कदम ही उठाए थे कि एक शख्स तेज़ी से आया और बोला, वो आपको हुमा जी बुला रही हैं। उसके इस तरह कहने पर मैं रुक गया। मैंने मुड़कर हुमा की तरफ देखा। वो मेरी तरफ देख रही थी। तभी मैंने इस शख्स से कहा, उसे कहो कि मेरे पास वक्त नहीं है। अगर कोई बात करता है तो दफ्तर में आ जाए। यह कहने के बाद मैं चल दिया। इस रात मैं ढेर सारे लोगों से मिला। इनमें सादक गुज्जर भी था। वहाँ खासा वक्त गुजर गया। रात जब गहरी गहरी हो चली तो ज़ारा ने मुझे फ़ोन किया। कहाँ तशरीफ़ रखते हैं? आपके इंतज़ार में आंखें फर्श राख किए बैठा हूँ। तो हुजूर हमारी आमद है। पार्किंग के करीब पहुँचे, ये कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। सुबह नाश्ते के बाद मैं चाय पीते हुए अखबार देख रहा था कि अमन बशीर का फ़ोन आ गया। चंद इधर उधर की बातों के बाद बोला, तुम रात सेठ अफरासियाब से मिले थे? हाँ मिला था, मैंने कहा। और फिर एक ख्याल के तहत फ़ौरन ही पूछ लिया, लेकिन तुम्हें कैसे खबर? मालूम होता है मेरे बारे में कुछ ज़्यादा ही खबरें रखने लगे हो। यार बात ये नहीं है। तुम मुझे मिलो, लेकिन तन्हाई में। तुमसे ढेर सारी बातें करनी है। मैं तुम्हें दोबारा फ़ोन करूँगा। तुम दफ्तर में ही रहना। इसके लहजे में गहरी संजीदगी थी। ठीक है, मैं इधर ही रहूँगा। और कोई ख़ास बात? मैंने पूछा। कोई नहीं, बस अपना ख्याल रखना। फिर हल्के से कह कह के साथ बोला, मगर ज़ारा के मामले में नहीं। लगता है खासी दोस्ती हो गई है। ये तो है, खैर मिलते हैं। मैंने फ़ोन बंद कर दिया और घड़ी देखी तो दफ्तर का वक्त हो चला था। ज़ारा अभी तक सो रही थी। मैंने उसका इंतज़ार नहीं किया और दफ्तर के लिए निकल गया। मीटिंग के बाद मैंने सिगरेट सुलगाया और हसन से कहा, यार चाय तो मंगवाओ, लेकिन हो ज़रा मारिया जैसी तल्ख और कड़वी। मैंने मारिया की तरफ देखते हुए हंसकर कहा था। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा। उसके चेहरे पर हैरत थी। मैंने पहली बार उसे यूं मजाक किया था। नहीं जान जी, ऐसी चाय यहाँ नहीं मिलती। हसन ने पूरी संजीदगी से कहा, जो मुस्नुई थी। तो फिर कैसी मिलती है? मैंने मारिया के चेहरे पर नजरें काटते हुए कहा। ज़ारा की तरह मीठी और जानदार चाय मिलती है जान जी। यह जुमला कहते हुए हसन की मुस्कुराहट ना रुक सकी। बहुत खिदमत करने वाली औरत है यार। ये कहते हुए मैंने मारिया की तरफ जानब देखा। खुशकिस्मत हो, इतनी हसीन लड़की तुम्हारी खिदमत कर रही है। हसन ने शोखी से कहा, अपनी अपनी किस्मत की बात है। मैंने कहा, जरा बच के रहना इससे, कहीं इसके इश्क में। हसन कुछ और भी कहता, लेकिन दरमियान में मारिया बोल उठी, इश्क मर्द करते हैं, इससे पूछ लो क्या ये वाकई ही मर्द है? इसके लहजे में आग थी और जो लफ्ज इसने कहे थे आग लगा देने वाले थे। उस वक्त दो चार लोग ही इधर उधर बैठे हुए थे। चाहे तो ये था कि मैं भड़क उठता, लेकिन मैंने नहायत तहम्मुल से कहा, और औरत इश्क करती है, इसके बारे में क्या ख्याल है? औरत की तो फितरत में ही वफा है, और जिस तरह का इश्क औरत कर सकती है, मर्द इस तक कभी नहीं पहुंच सकता। गौर करो, तुम्हारी अपनी बात में ही तजाद है। बाकी मैं मर्द हूँ या नहीं, मारिया तुमसे बेहतर कौन जान सकता है? मैंने धीरे से कहा तो वो चट गई। उसका चेहरा सुर्ख हो गया। फिर इसने कई बात नहीं की। सर झुकाए वो कागजों से उलझती रही। कितने ही लम्हे खामोशी से निकल गए। तभी हसन ने सरगोशी में कहा, आज शाम कहीं जाना है? नए अखबार के मालिक के साथ मीटिंग है। फरानी का क्या किया है? मैंने पूछा। मालूम ये हुआ है कि मालिक उसे हटाने की फिक्र में है, मगर कोई फ़ायदा इनकी समझ में नहीं आ रहा है। कहीं इन्हें? मैंने फिक्रमंदी से पूछा। नहीं, अभी मालूम नहीं हुआ, लेकिन हो सकता है आज रात उन्हें मालूम हो जाए।
حسن نے انتہائی سنجیدگی سے کہا۔ اسی لمحے میرے سامنے پڑا فون بج اٹھا۔ چلو ٹھیک ہے، میں نے یہ کہتے ہوئے ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف ہما تھی۔ میں نے انتہائی سنجیدگی سے کہا، ہیلو، بولیں، بات کریں۔ دیکھیں، میں آپ سے ملنا چاہ رہی ہوں۔ دفتر میں کیا ضروری ہے؟ آپ لنچ میرے ساتھ کیوں نہیں لیتے؟ بی بی مانا تو چاہ رہی ہے، مجھے ضرورت نہیں ہے جو میں نے کہا ہے اس پر عمل کرو اور میرا وقت ضائع مت کرو، میں نے غصے میں کہا اور ریسیور کریڈل پر رکھ دیا۔ کون تھی جان جی اتنا غصہ؟ حسن نے پوچھا تو میں نے روانی میں کہہ دیا، ہما تھی، مجھ سے ملنا چاہ رہی ہے۔ مل لیا کرو نا یار، ایک خوبصورت عورت تم سے ملنا چاہ رہی ہے تو اتنا غرور کس لیے جان جی؟ حسن نے ماریا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اس وقت میں اسے چھیڑنے کے موڈ میں نہیں تھا، اس لیے کوئی بات نہیں کی۔ مجھے اس وقت عامر بشیر کے فون کا انتظار تھا۔ اس کا فون تو نہ آیا، لیکن کچھ دیر بعد وہ خود آ گیا۔ وہ بیٹھا نہیں بلکہ کھڑے کھڑے ہی بولا، اچھا ہوا حسن تم یہیں ہو، آؤ چلیں۔ کہاں؟ حسن نے پوچھا۔ شجاع کا نیا گھر دکھانے۔ یہ کہتے ہوئے اس کا چہرہ اس کا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا کہ وہ شدید قسم کے دباؤ میں ہے۔ میں نے کوئی بات نہیں کی اور ہم چل دیے۔ ہم نے اپنی گاڑیاں وہیں رہنے دیں اور عامر کے ساتھ بیٹھ گئے۔ کچھ دیر بعد سمن آباد میں پہلے گول چکر کے نزدیک ایک طرف مڑ گئے اور ایک ذرا سے پرانے طرز کی لیکن تازہ رنگ و روگن والی کوٹھی کے سامنے گاڑی جا رکی۔ راستے میں عامر نے بتا دیا تھا کہ اس گھر کے 2 پورشن ہیں۔ اوپر والے پورشن میں ایک ادھیڑ عمر عورت مسز خان رہتی ہیں جن کا ایک بیٹا ہے اور بہو۔ ان کے 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ نیچے والا پورشن ان کی ضرورت سے زائد ہے، پہلے بھی کرائے پر تھا اور اس میں کوئی فیملی رہتی تھی۔ چونکہ یہ ان کے بہت قریبی لوگوں میں سے ہے اس لیے میرے رہنے پر رضامند ہو گئے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد گیٹ کھول دیا گیا اور ہم گاڑی سمیت اندر چلے گئے۔ مجھے پہلی نظر میں وہ گھر اچھا لگا تھا، بالکل پرسکون بڑا سا ڈرائنگ روم میں جا بیٹھے۔ مسز خان کا بیٹا ابرار بھی گھر پر تھا۔ ان سے تعارف کروا کے مکان کی پسندیدگی کے بارے میں بتایا۔ پھر معاملہ طے پا گیا تو ابرار نے کہا، عامر بھائی میں چلتا ہوں، محض 2 گھنٹے کی چھٹی لے کر آیا تھا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، ہم کچھ دیر یہیں بیٹھیں گے۔ عامر نے کہا تو وہ چلا گیا۔ اب یہاں کیا کام جان جی؟ حسن نے حیرت سے پوچھا۔ ہے نا کام، میں نے بات کرنی ہے، آؤ نیچے چلتے ہیں، عامر نے بے چینی سے کہا۔ تو میں نے سنجیدگی سے عامر کی حالت کے بارے میں سوچا۔ میں نے کبھی بھی اس طرح مضطرب نہیں دیکھا تھا۔ نیچے ایک کمرے میں صوفہ اور کرسیاں پڑی تھیں، ہم ان پر جا بیٹھے تو میں نے عامر کی حالت کا احساس کرتے ہوئے کہا، عامر تمہارے من میں جو کچھ بھی ہے کہہ دو، جتنی بڑی بات بھی ہے بولو۔ یار مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، اس نے ڈوبتے ہوئے لہجے میں کہا۔ موت سے ڈرتے ہو؟ گولی لگ جائے گی کیا؟ میں نے تیزی سے کہا تو وہ بولا، میں موت سے نہیں ڈرتا لیکن مجھے کچھ اور ڈر ہے۔ وعدہ کرو کہ بات جو بھی ہو پہلے اس کی اچھی طرح تصدیق کر لینا، میری نیت پر شک مت کرنا۔ اوہ تو یہ بات ہے، بولو، لیکن شرط یہی ہے کہ بالکل سچ کہنا۔ سچ ہی تو کہنے جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ رک گیا، جیسے بات کہنے کی ہمت کر رہا ہو۔ پھر دھیرے سے بولا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں بات کہاں سے شروع کروں، لیکن خیر، تم لوگوں کو پتہ ہے کہ عورت، اور وہ بھی خوبصورت عورت، میری کمزوری ہے۔ میری زندگی میں نہ جانے کتنی آئیں اور کتنی گئی۔ جس طرح شراب پینے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کہاں سے ملیں گی، اسی طرح مجھے بھی سمجھ آتی گئی کہ میرے مطلب کی لڑکیاں کہاں مل سکتی ہیں۔ ایسی ہی ایک ذریعہ فوزیہ گل نامی ایک عورت ہے۔ بظاہر وہ ایک بیوٹی پارلر چلاتی ہے لیکن اس کا دھندا کچھ اور ہے۔ اس کے پاس ایک ایسی لڑکی آئی جسے دیکھ کر مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں اس کی بڑی سے بڑی قیمت دے دینا چاہتا تھا، لیکن مجھ سے پہلے ہی وہ سیٹھ افراسیاب کے پہلو میں جا بیٹھی۔ اس لڑکی سے وہیں فوزیہ کے گھر میں میری ملاقاتیں ہوئی تھیں۔ میں اس کی آنکھوں میں، اس کی باتوں اور اس کے رویے سے اپنے لیے پسندیدگی دیکھ چکا تھا، لیکن میری پیاس بجھنے سے پہلے ہی وہ سیٹھ کے پاس چلی گئی، جس کا مجھے بہت دکھ ہوا۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ ہم میں سے کوئی نہ بولا تو وہ کہتا چلا گیا، نہ جانے اس کے لیے میرے اندر ضد کیوں اتر آئی۔ میں نے اس سے بھی زیادہ پیسے کی آفر کی تھی فوزیہ کو، لیکن وہ بھی مجبور تھی۔ وہ اسے سیٹھ کے پاس بھیج چکی تھی اور وہ مستقل طور پر اسے اپنے پاس رکھ چکا تھا۔ سیٹھ افراسیاب اپنے پاس نوخیز سی لڑکی رکھتا ہے اور اس پر جی کھول کر خرچ کرتا ہے۔ فوزیہ کو یہ معلوم تھا کہ اسے جو کچھ میٹھے سے لے سکتا ہے وہ میں نہیں دے سکتا۔ وہ اپنا ایک بہت بڑا گاہک خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اور پھر وہ بیٹے کو پسند بھی آ گئی تھی۔ اس سلسلے میں فوزیہ نے میری کوئی مدد نہیں کی تو مجھے چڑ سی ہو گئی اور میں نے اس لڑکی کو حاصل کرنے کی ٹھان لی۔ یہ کہہ کر وہ رک گیا۔ اس نے غور سے میری طرف دیکھا اور پھر بولا، میں نے صرف 2 ماہ اس لڑکی کو حاصل کر لیا، اب وہ میرے پاس ہے، اور اس کی خبر نہ تو سیٹھ افراسیاب کو ہوئی اور نہ ہی فوزیہ کو۔
اب آپ لوگ سوچو گے کہ میں نے یہ ساری کہانی کیوں سنائی۔ ظاہر ہے اس وقت تو یہی خیال آ رہا ہے جان جی، حسن نے تجسس سے کہا۔ میں نے اس لڑکی کو دو طرح سے حاصل کیا ہے۔ ایک طریقہ تو میں نے یہ اپنایا کہ میں نے انتہائی محتاط انداز میں لڑکی سے رابطہ کیا اور اسے اپنی طرف مائل کرنے کی ہر ممکن کوشش کر ڈالی، جس کا فائدہ یہ ہوا کہ ایک شاندار ماحول چھوڑ کر میرا دم بھر رہی ہے۔ بے وقوف ہے وہ، حسن نے ہنستے ہوئے کہا۔ خیر یہ الگ بات ہے۔ دوسرا طریقہ میں نے یہ اپنایا کہ سیٹھ افراسیاب کے لوگوں میں سے انتہائی قریبی بندے کو توڑا۔ اسے میں نے اپنی برطانیہ برانچ کا منیجر بنانے کا لالچ دیا اور اس کے انتہائی اہم راز حاصل کر لیا، جس سے میرے سامنے بہت سارے انکشافات ہوئے۔ ایسے میں نے صرف اس لیے کیا کہ اگر کسی وجہ سے میری اور اس کی ٹھن جائے تو میں ان رازوں کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کر سکوں۔ وہ راز کیا تھے؟ میں نے کچھ سمجھتے ہوئے مزید جاننا چاہا۔ اس کی کاروباری اور اس کی نجی زندگی کے بارے میں تھے۔ کاروبار میں جو اس نے باقاعدگیاں کی تھیں حکومت کے ساتھ اور کچھ لوگوں کے ساتھ۔ اس کی نجی زندگی بڑی رنگین ہے۔ مجھے کچھ تصویریں ایسی ملی ہیں جن سے اس کی شخصیت مسخ کی جا سکتی ہے۔ اوہ تو یہ بڈھا، حسن نے کہا، اس معاملے میں بہت غلیظ ہے۔ اصل بات جو میں بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے، تقریباً 1 ماہ پہلے اسے پتہ چل گیا کہ وہ لڑکی میرے پاس ہے۔ فوزیہ نے مجھ سے رابطہ کیا تو میں نے صاف انکار کر دیا۔ تب وہ میری دشمن ہو گئی۔ اس نے سیٹھ افراسیاب کو اکسایا کہ لڑکی مجھ سے چھین لی جائے۔ اس نے مجھ سے اس معاملے میں ذرا سختی سے کہا تو میں نے رازوں کا حوالہ دے دیا۔ وہ پیش بندی میرے کام آ گئی اور شجاع میں نے تمہارے نام کی ڈھال سے اس پر بہت سارے وار کیے۔ یعنی ان رازوں سے متعلق تم نے میرا نام لیا؟ بالکل۔ میں نے اس سے یہی کہا کہ تم میرے دوست ہو، اس لیے یہ سارے راز اور ثبوت تمہارے پاس ہیں اور میرے کہنے پر اسے کسی بھی وقت استعمال کر سکتے ہو۔ اس طرح وہ براہ راست نہ تم سے کہہ سکتا تھا اور نہ مجھے کوئی نقصان پہنچا سکتا تھا، اس لیے خاموش ہو گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ مجھ پر قاتلانہ حملے نہیں، میں بتا رہا ہوں اس نے مجھ سے بات کی کہ میں تم سے بات کر کے منہ مانگی رقم کے عوض وہ ثبوت واپس کر دوں اور آئندہ کچھ بھی نہ کرنے کا وعدہ کر لوں تو وہ سب کچھ بھول جائے گا۔ میں نے تم سے بات کرنے کا وعدہ کر لیا۔ میں اس معاملے ہی کو ختم کرنا چاہ رہا تھا، اس لیے سوچا کہ تم سے بات کر لوں اور تمہاری ساری صورتحال بتا کر اعتماد میں لے لوں۔ میری اس سے یہ بات ان دنوں ہوئی جب تم ہمدانی صاحب کے ساتھ تھے۔ واپس آئے اور تو یکدم ہی حالات تبدیل ہو گئے۔ میں بھی یہی سمجھتا تھا کہ تم پر قاتلانہ حملے سیٹھ افراسیاب ہی کروا رہا ہے، اسی وجہ سے مجھے اس پر بہت غصہ آیا۔ ان حالات میں اگر میں تم سے بات کرتا تو تم نہ جانے میرے بارے میں کیا خیال کرتے اور شاید میں بتا بھی دیتا، لیکن ایک دن تم نے براہ راست مجھ پر شک کر لیا تھا کہ کہیں میں ہی تم پر حملے تو نہیں کروا رہا۔ ہوتا ہے ایسا، جب بندہ ذہنی الجھن کا شکار ہو تو کچھ بھی سوچ سکتا ہے۔ میں دوہرے عذاب کا شکار ہو گیا۔ تو میں تم لوگوں کو نہیں کھونا چاہتا تھا اور سیٹھ افراسیاب کو بھی اس کے عمل پر منہ توڑ جواب دینا چاہتا تھا، اور میں نے ایسا کیا۔ کیا کیا تم نے؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ میں نے اسے بہت بھاری نقصان پہنچایا اور اسے یہ باور کروا دیا کہ اگر اس نے تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو اس کی خیر نہیں۔ اب لڑائی اس کی اور میری تھی، مگر تمہیں پتہ ہی نہیں تھا۔ پھر مجھے اپنے ذریعہ سے پتہ چلا کہ سیٹھ افراسیاب نے تمہارے خلاف کچھ بھی نہیں کیا تھا، بلکہ وہ خاموش ہو چکا تھا۔ میرے نقصان پہنچانے اور دھمکی دینے پر وہ بھڑک اٹھا اور رات تم نے سے اس نے بات کی تھی۔ تمہارا مطلب ہے کہ اب تک جو مجھ پر حملے ہوئے ہیں وہ سیٹھ افراسیاب نے نہیں کروائے؟ میں نے تصدیق طلب انداز میں پوچھا۔ ہاں شجاع، اس نے نہیں، البتہ اب وہ بھڑک گیا ہے، اس لیے اس نے براہ راست تم سے بات کی ہے۔ میں چاہتا تھا کہ میری شروع کی ہوئی لڑائی مجھ تک ہی محدود رہے اور میں ہی اسے ختم کر دوں، اور ایسا ہو بھی گیا تھا، لیکن میری غلطی کے باعث اب یہ معاملہ بہت الجھ گیا ہے۔ ڈونٹ وری عامر، میں سیٹھ کو دیکھ لوں گا، تم گھبراؤ مت۔ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، لیکن سوال ہنوز وہی ہے کہ مجھ پر حملے کروا کون رہا ہے؟ یہی تو بات سوچنے کی ہے، عامر نے شدت سے کہا، پھر ایک لمبا سانس لے کر میرے سامنے ہاتھ باندھتے ہوئے بولا، شجاع میرے دوست، میں نے جو کچھ تمہیں بتائے بغیر کیا ہے تمہاری دوستی کے مان میں کیا ہے، پلیز مجھے معاف کر دو۔ اس نے اس طرح کہا کہ میرا دل بھر آیا۔ میں نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا، او نو یار، ایسے مت سوچو، میں نے کوئی شکوہ تو نہیں کیا تم سے، اور اگر تم ویسے بھی مجھے کہہ دیتے تو میں تمہارے ساتھ تھا اور اب بھی ہوں۔ تم میرے دوست ہو یار۔ او چھوڑو ان باتوں کو، اس پری چہرہ کا دیدار تو کرواؤ جس کے لیے یہ سارا کھٹرک پھیلایا گیا۔ حسن نے کچھ اس طرح کہا کہ ماحول رچایا تقدر ختم ہو کر رہ گیا۔ یار، مسز خان نے چائے پلوانا تھی ہمیں، وہ ابھی تک۔ میں نے جان بوجھ کر فکرہ دھوڑا چھوڑ دیا تو عامر جلدی سے بولا، میں نے خود کہا تھا کہ ذرا دیر سے پئیں گے، اور وہاں ان کا پورشن بالکل الگ ہے، پچھلی طرف سے راستہ ہے،
तुम्हें यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैं अपने यहाँ से एक मुलाजम भिजवा दूंगा, वो सारे काम कर दिया करेगा। आमर ने यूं बातों का सिलसिला छेड़ा तो काफ़ी देर हो गई। इस दौरान चाय भी पी ली। आमर ने सेठ के बारे में मुझे तफसील से बता दिया। वापसी पर मैंने खामोश रहा। मेरे जहन में सेठ से निपटने का मंसूबा तय पा गया था। फिर जब हम दफ्तर के सामने पहुंचे तो मैंने आमर से कहा, वो लड़की किधर है आप? मैंने एक जगह रखा हुआ है उसे, मैं अगर फ़ोन करूं तो उसे मेरे पास भेज देना, मैंने संजीदगी से कहा। तो आमर बोला, आज ही या किसी और दिन, मुमकिन हो तो आज ही या फिर। ओके बॉस, मैं उसे बता दूंगा, वो तैयार रहेगी, इसने कहा और चला गया। इसके जाने के बाद हसन ने कहा, क्या ख्याल है तुम्हारा? आमर ठीक कह रहा है। अगर ठीक नहीं भी कह रहा तो क्या हुआ, हमने उसे दोस्त कहा है और वो कुछ भी करे, हमने तो अपनी दोस्ती निभानी है। और शुजात, मुझे तुम पर फख्र है। हसन ने इंतहाई जज्बाती अंदाज में मेरा हाथ पकड़ लिया तो मैंने थपथपाते हुए धीरे से छोड़ दिया। तब वो शोखी से बोला, आओ इस खुशी में थड़े पर रखे हुए बेंच पर बैठकर लंच करें। लंच के बाद हसन निकल गया और मैं अपनी सीट पर आ बैठा। इस वक्त मेरे अलावा एक और खतून रिपोर्टर थी। जा फिर पेवन एक कुर्सी पर बैठा ऊँग रहा था। मैंने रिपोर्टिंग में मौजूद डायरेक्टर फ़ोन उठाया और सेठ अफरासियाब के नंबर मिला दिए। वो दफ्तर में ही मौजूद था। जनाब कहिए, कैसे मिजाज हैं आपके? मैंने लहजे को इंतहाई खुशगवार बनाते हुए कहा। मैं तो ठीक हूँ, आपके मिजाज का मुझे अंदेशा हो रहता है। यही सोचकर मैंने आपको फ़ोन किया है कि आपको मेरे मुतल्लिक़ कोई अंदेशा ना रहे। मैं तो आपके साथ रात डिनर ना ले सका, आज मैं आपको ऑफ़र करता हूँ। मेरे कहने पर उसने चंद लम्हे तो तवक्कुफ़ किया, शायद सोच रहा था, फिर बोला, कहाँ? यहाँ आप पसंद करें। ठीक है, मैं बता दूंगा, लेकिन ये तय रहा कि डिनर ज़रूर करेंगे। मैं इंतज़ार करूंगा। यह कहकर मैंने रिसीवर रख दिया। अब मुझे शाम ढलने का इंतज़ार था। उस वक्त मैंने अपने मामूल की खबरें फाइल करके सुकून से सिगरेट के कश लगा रहा था कि अमर बशीर का फ़ोन आ गया। वो मैंने बंदे भिजवा दिए हैं, घर की सफाई करके सामान सेट कर दिया है, अब सुकून से जाकर इधर ही सो जाना। वो तो मैं सो जाऊंगा, लेकिन क्या तुम नहीं चाहते कि मैं ज़ारा की खिदमात से इस्तेफादा करूं? मैंने शोखी से कहा तो वो हंस दिया। फिर बड़े ही मूड में बोला, हम तो कहते हैं कि तुम भी वो कुछ करो जो हम करते हैं। कसम से तुमने पी ही नहीं, तुम्हें क्या पता इसका नशा क्या होता है। और बोतलों के पास रहने से नशा तो नहीं होता ना। मुझे ऐसा नशा नहीं चाहिए जो अकल पर पर्दे डाल दे। और कभी कभी अकल से भी परे हो जाने में बड़ा सुरूर है प्यारे, कभी आजमा कर देखो। देखेंगे, अभी तो जो थोड़ी बहुत अकल है वो चाहिए मुझे। मैंने कहा तो वो संजीदा होते हुए बोला, अरे हाँ, वो मैंने नाइला से कह दिया है, वो तुम्हारा फ़ोन भी दे दिया है, इसके पास मोबाइल है, इसे जब भी कॉल करोगे और जहाँ भी आने के लिए कहोगे वो पहुँच जाएगी। हाँ, इसकी ज़रूरत पड़ेगी मुझे, शायद आज ही, मैंने फ़ोन करके कह दिया। जब चाहो वो पहुंच जाएगी, बाकी बातें फिर होंगी। ओके बाय, उसने जल्दी से कहा और फ़ोन बंद कर दिया। मैंने घड़ी पर नज़र डाली तो हसन के आने का वक्त हो गया था। अब तक न जाने वो किधर था। बहरहाल मुझे तो इसका इंतज़ार करना था। काफ़ी वक्त गुजर जाने की वजह से मेरी बोरियत में इजाफा हो गया था, तो मैं मुख्तलिफ लोगों को फ़ोन करने लगा। तभी मेरा सेल्फ बज उठा। दूसरी तरफ हसन था। भाई कहाँ हो तुम? मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, मैंने तेज़ी से कहा। तो वो खुशगवार लहजे में बोला, और सुनो तो सही जान जी, वो मीटिंग कैंसिल हो गई है, मैंने खुद की है। अभी मैं भट्टी साहब के पास से उठ कर आ रहा हूँ। उसने अखबार के मालिक का नाम लिया जिसमें हम काम कर रहे थे, तो मुझे हैरत हुई। मैं चुप रहा तो वो बोला, मुझसे उसे मालूम हो गया था कि हम जा रहे हैं। उसने वजह पूछी तो मैंने बता दी। फिर क्या कहा उसने? यही कि हम इनको बंदा दे दें, वो उसे तब्दील कर देगा।